السلام علیکم ناظرین، میں شیخ احمد میاں نجم نیوز انڈیا میں آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ شہر حیدرآباد میں تیز ہواؤں کے ساتھ دھواں دار بارش کی وجہ سے کئی مالی نقصان سامنے دیکھنے میں آیا۔ شہر حیدرآباد کے کئی علاقوں میں گھروں میں پانی بھی گھسنے کی اطلاع ملی ہے۔ Hello, boss.